بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آج کی اس ویڈیو میں قوت حافظہ کو بڑھانے کے لیے آپ کو کچھ اوراد و وظائف بتائے جائیں گے۔ دوستو، قوت یادداشت بڑھانے میں جہاں صحت بخش غذائیں بہت مؤثر ہیں، وہیں اوراد و وظائف پڑھنے کی اپنی برکتیں ہیں۔ ان کی بدولت نہ صرف حافظہ مضبوط ہوتا ہے بلکہ ثواب کا ذخیرہ بھی اکٹھا ہوتا ہے، دل میں روحانیت پیدا ہوتی ہے اور یاد الہی کی توفیق نصیب ہوتی ہے۔ حافظہ تیز کرنے کے لیے بہت ہی آسان وظائف ہیں۔ اس ویڈیو میں میں آپ کو تین وظائف بتاؤں گا جو بہت ہی آسان ہیں۔ ان میں سے پہلا وظیفہ یہ ہے، پانچوں نمازوں کے بعد سر پر داہنا ہاتھ رکھ کر 11 مرتبہ یا قویو یا قویو یا قویو 11 مرتبہ آپ نے یہ پڑھنا ہے۔ نمبر 2، یادداشت میں بہتری کے لیے 41 دن تک روزانہ 21 مرتبہ یا علیمو پانی پر پڑھ کر نہار منہ پئیں، انشاءاللہ اس سے آپ کا حافظہ روشن ہو جائے گا۔ اور تیسرا وظیفہ، سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام کی کثرت کیجئے کہ اس کے نتیجے میں ثواب کے ساتھ بہتر یادداشت کا تحفہ بھی نصیب ہوتا ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم کسی چیز کو بھول جاؤ تو مجھ پر درود پاک پڑھو، وہ چیز انشاءاللہ تمہیں یاد آ جائے گی۔ تو آپ درود شریف کا ورد کیا کریں، خصوصاً اگر آپ اس درود پاک کا ورد کریں تو انشاءاللہ آپ کا حافظہ بہت زیادہ تیز ہو جائے گا۔ درود پاک سن لیں، اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد النبی الکامل وعلی آلہ کما لا نہایت لکمالک وعدد کمالہ۔ دوستو، ان وظائف کو اپنی روزمرہ زندگی میں عادت بنا لیجئے، انشاءاللہ آپ کو کبھی بھولنے کی بیماری نہیں ہوگی۔ اگر آپ اس طرح کی اور ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو کو لائک کریں۔ آج کی اس ویڈیو کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔